अस्सलाम वालेकुम। 1621 में नॉर्थ अमेरिका, जहां पर आज यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका मौजूद है, वहां पर यूरोपियन वाइट सेटलर्स जो इंग्लैंड से आए थे, उन्होंने कई एक नेटिव अमेरिकन कबीलों पर हमला किया और उनकी ज़मीनों को ज़ब्त किया और उनके जो रिसोर्सेज थे उनको कैप्चर किया ताकि यूरोपियन सेटलर्स इन्हें अपने फ़ायदा के लिए इस्तेमाल कर सकें। दोस्तों, नेटिव अमेरिकन्स के इसी कत्लेआम के बाद यूरोपियन सेटलर्स ने जो जश्न मनाया उसे थैंक्स गिविंग के नाम से याद किया जाता है। दोस्तों, इसी तरह की एक थैंक्स गिविंग गाज़ा से फ़लस्तीनियों के इनखला के बाद इज़राइल की गवर्नमेंट प्लान कर रही है। जैसे 400 साल पहले यूरोपियन वाइट सेटलर्स ने नेटिव अमेरिकन से उनकी ज़मीन हथियाई और उनके रिसोर्सेज को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया, बिल्कुल इसी तरह से इज़राइल की गवर्नमेंट गाज़ा से फ़लस्तीनी शहरियों को बाहर निकालने के बाद कर रही है और ख़दशा ये है कि इज़राइल इनके नेचुरल रिसोर्सेज और इनकी ज़मीन को बिल्कुल उसी तरह से अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करेगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम गाज़ा में मौजूद गैस के बड़े ज़खायर जो कुदरती गैस के मौजूद हैं उनके ऊपर बात करेंगे, उनकी तारीख़ को जानेंगे और साथ में ये जानेंगे कि किस तरह से अब इज़राइल गाज़ा के ऊपर कब्ज़ा करने के बाद उन ज़खायर पर भी कब्ज़ा कर रहा है और किस तरह से फ्यूचर में इज़राइल इस गैस के ज़खायर से फ़ायदा उठाते हुए अपनी इकॉनमी को मज़ीद तरक्की देगा। लेकिन वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश की जाती है कि आप हमारे चैनल व्हाट्स न्यू को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि हमारी नेक्स्ट आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। दोस्तों, अगर आप इज़राइल और पैलेस्टाइन के कॉन्फ्लिक्ट को जानना चाहते हैं, इसकी हिस्ट्री को जानना चाहते हैं, तो हमारी ये वाली वीडियो को लाजमी देखें। और दोस्तों, अगर आप अल शिफा हॉस्पिटल पर होने वाले वाक़ये और टनल वॉरफेयर को जानना चाहते हैं जो इस वक्त गाज़ा में वॉर की एक सिचुएशन कायम है, तो आप हमारी ये वाली वीडियो देखें। दोस्तों, ये 1999 में ब्रिटिश गैस, जो कि एक ब्रिटिश गैस एक्सप्लोरेशन कंपनी है, उसने पैलेस्टीनियन अथॉरिटी को ये बताया कि उन्होंने गाज़ा की पट्टी से 20 नॉटिकल माइल के फासले पर 610 मीटर की गहराई पर कुछ कुदरती गैस के ज़खायर दरियाफ़्त किए हैं। इब्तदाई तौर पर यह अंदाज़ा लगाया गया कि इन ज़खायर में 1 ट्रिलियन क्यूबिक फ़ीट के करीब गैस मौजूद है और इन्हीं गैस के ज़खायर को गाज़ा मरीन 1 और गाज़ा मरीन 2 का नाम दिया गया। 1993 में होने वाले ओस्लो अकर्ड्स के मुताबिक गाज़ा का ये टेरिटोरियल वाटर्स का एरिया पैलेस्टीनियन अथॉरिटी की सॉवरेनिटी के अंडर आता था और ओस्लो अकर्ड्स पैलेस्टीनियन अथॉरिटी को इस बात की इजाज़त देता था कि वो अपनी सॉवरेनिटी को इस एरिया पर एक्सरसाइज कर सके और यहाँ पर जितने भी रिसोर्सेज या मादनियात निकलें उनसे पैलेस्टीनियन अथॉरिटी फ़ायदा उठा सके। इसी सिलसिले में 2002 में पैलेस्टीनियन अथॉरिटी ने ब्रिटिश गैस के साथ एक मुआहदा किया और ब्रिटिश गैस को इस गाज़ा मरीन फील्ड्स की 90% स्टेक्स भी दे दिए ताकि वो गाज़ा की पट्टी से मुल्हक्का तमाम साहली इलाके पर गैस की दरियाफ़्त करे और यहाँ पर जो दरकार इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको लगाए और इस गैस को निकाल कर आलमी मंडी में फ़रोख्त करे। ब्रिटिश गैस ने पैलेस्टीनियन अथॉरिटी से इस बात की भी इजाज़त मांगी कि वो अपनी एक फैसिलिटी को गाज़ा के अंदर बनाना चाहते हैं ताकि पाइपलाइन की मदद से वो गैस को ज़मीन पर लाकर उसको प्रोसेस करके सेल कर सके। लेकिन उस वक्त की इजरायली गवर्नमेंट ने इस प्रपोज़ल को ये कहते हुए रिजेक्ट कर दिया कि गैस पाइपलाइंस को सिर्फ़ और सिर्फ इजरायली पोर्ट्स पर ही बनाया जाएगा और साथ में इजराइल ने पैलेस्टीनियन अथॉरिटी पर यह शर्त आयद की कि जो सरप्लस गैस बच जाएगी वो पैलेस्टाइन इजराइल को सस्ते दामों प्रोवाइड करे। लेकिन जब ईयर 2007 में हमास ने गाज़ा में इलेक्शंस जीते तो इजराइल ने ये कहते हुए ये तमाम गैस की डेवलपमेंट्स को बंद करवा दिया कि ये जो फंडिंग है वो इजराइल में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होगी। और ईयर 2016 में ब्रिटिश गैस ने $52 मिलियन के एवज़ रॉयल शेल, जो कि एक डच कंपनी है, उसे गाज़ा मरीन फील्ड्स के राइट्स और इंटरेस्ट को बेच दिया।
اور اسی طرح 2018 میں رائل شیل کمپنی نے بھی فلسطینین اتھارٹی کو یہ کہتے ہوئے اس منصوبے سے دستبرداری اختیار کی کہ فلسطینین اتھارٹی کسی دوسری کمپنی کو اس گیس پروجیکٹ کے لیے تلاش کرے، اور اس طرح سے یہ غازہ مرین فیلڈز کا جو منصوبہ تھا وہ مکمل طور پر بند ہو گیا۔ لیکن 2019 میں یونائٹڈ نیشنز کانفرنس آن ٹریڈ اینڈ ڈیولپمنٹ نے ایک تحقیق کی، اور اس تحقیق کے مطابق یہ سامنے آیا کہ لیونٹ بیسن جو کہ ایسٹرن میڈیٹرینین سی کا ایک بہت بڑا حصہ ہے، جس کے ساتھ پیلسٹائن یعنی غازہ، اسرائیل، جارڈن اور ایجپٹ کے ممالک ساتھ لگتے ہیں، اس ایریا میں 122 ٹریلین کیوبک فیٹ نیچرل گیس موجود ہے، جس کی مارکیٹ ویلیو $524 بلین بنتی ہے۔ اور اسی رپورٹ میں یہ واضح کیا گیا کہ غازہ مرین فیلڈز کی جو گیس دریافت 1999 میں برٹش گیس نے کی تھی، اس کی مارکیٹ ویلیو $4.592 بلین ہے۔ یونائٹڈ نیشنز کی اس رپورٹ کے بعد عالمی طاقتوں کی نظر اس خطے پر مسلسل لگ گئی، اور وہ عالمی طاقتیں یہ چاہتی تھیں کہ اس قدرتی گیس کو استعمال کرتے ہوئے آئل ڈیپینڈنسی سے بچا جا سکے۔ لیکن اسی اثناء میں 2022 میں رشیا نے یوکرین پر حملہ کر دیا، اور جس کا جواب دیتے ہوئے مغربی دنیا، امریکہ اور یورپ کے کئی ممالک نے رشیا پر معاشی پابندیوں کو لگا دیا۔ ان معاشی پابندیوں میں یہ شامل ہے کہ رشیا اپنا آئل اور گیس دوسرے ممالک کو، اور خاص طور پر نیٹو میں موجود جو یورپین اور نارتھ امریکن ممالک ہیں، ان کو وہ اپنا آئل اور گیس نہیں بیچ سکے گا، جس سے یورپ اور نارتھ امریکہ کے کئی ممالک کو انرجی کرائسس کا خطرہ ہے، جس کے لیے امریکہ اور یورپ کے اب دوسرے ممالک یہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنی آئل اور گیس کی ڈیپینڈنسی کو رشیا سے ختم کر دیں، اور دنیا کے دوسرے ممالک یا دوسرے خطوں سے ان فوسل فیولز کا بندوبست کریں جو کہ ان کی انرجی کی ضروریات کو پورا کر سکیں۔ اور اسی اثناء میں غازہ مرین فیلڈز دوبارہ پھر دنیا میں موضوع بحث بنی، اور اسرائیل، یونائٹڈ اسٹیٹس، ایجپٹ، جارڈن اور پیلسٹینین اتھارٹی نے ایک جوائنٹ میٹنگز کا اجرا کیا، جس میں امریکہ اور مصر نے اسرائیل کو اس بات پر پریشرائز کیا کہ وہ غازہ مرین فیلڈز کے بند پروجیکٹس کو دوبارہ سے شروع کرے، تاکہ یہاں سے جو نیچرل گیس حاصل ہو سکے وہ یورپین اور دیگر عالمی منڈیوں میں فروخت کی جا سکے۔ 18 جون 2023 کو اسرائیل نے غازہ مرین فیلڈز کو دوبارہ سے ڈیولپ کرنے کے لیے اپروول جاری کر دیا۔ دوستو 7 اکتوبر 2023 کو حماس ایک راکٹ لانچر اٹیک اسرائیل کے اوپر کرتی ہے، جس سے اسرائیل کو کافی جانی نقصان ہوتا ہے، جس کے بدلے میں اسرائیل وار ڈکلیئر کر دیتا ہے اور پیلسٹائن کے اوپر کافی زیادہ بمباری کرتا ہے۔ صورتحال اب تک یہ ہے کہ تقریباً 22,000 سے زیادہ اسرائیلی فورسز نے معصوم فلسطینیوں کو مار دیا ہے۔ روزانہ 150 کے قریب لوگ اس جنگ میں مر رہے ہیں، اور لاکھوں افراد کو نارتھ غازہ سے ساؤتھ غازہ کی طرف اور بعد میں سینائی پیننسولا جو کہ مصر کا پارٹ ہے وہاں پر ہجرت کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ دوستو اس ہجرت کو لوگ نکبہ 2.0 کا نام دے رہے ہیں، جیسے نکبہ پارٹ 1 میں 1948 میں فلسطینی لوگوں کو اسرائیل نے اپنی ہی زمینوں سے بے دخل کر دیا تھا، بالکل اسی طرح سے آج غازہ کے لوگوں کو ان کی زمینوں سے بے دخل کیا جا رہا ہے، تاکہ ان کی زمینوں کا استعمال کرتے ہوئے نیچرل ریسورسز کو عالمی طاقتیں بالخصوص اسرائیل اپنے فائدے کے لیے استعمال کر سکیں۔ اور مزید یہ کہ جس ماہ یہ جنگ شروع ہوئی اسی ماہ کے اینڈ پر 29 اکتوبر 2023 کو اسرائیل نے کمپنیوں کو لائسنس جاری کیے،
جن میں اٹلی کی اینی، ڈانا پیٹرولیم، اسرائیل کی ریشو انرجیز، آذربائیجان کی نیشنل آئل کمپنی سوکس اور بی پی، اور اسی کے ساتھ اسرائیل کی نیو میڈس کمپنی شامل ہیں۔ دوستو، ان کمپنیوں کا کام یہ ہے کہ وہ ایسٹرن میڈیٹرینین کے اس حصے پر گیس کی تلاش کریں تاکہ گیس کو نکال کر بآسانی سے اسرائیل میں پروسیس کیا جا سکے اور پھر اسے یورپ اور امریکہ کی منڈیوں میں بیچا جا سکے تاکہ یورپ اور امریکہ کی انرجی ریکوائرمنٹس کو پورا کیا جا سکے، جو کہ یوکرین کرائسس کے بعد پیدا ہوئی ہیں۔ سپٹمبر 2023 انڈیا میں G20 سمٹ کے دوران انڈیا مڈل ایسٹ یورپ کوریڈور کا عندیہ دیا گیا، جس کا مقصد انڈیا مڈل ایسٹ اور یورپ کے درمیان تجارت کو فروغ دینا ہے۔ ماہرین کا خیال یہ ہے کہ انڈیا مڈل ایسٹ یورپین کوریڈور کے ذریعے ہی غزہ میں موجود ان گیس کے بڑے ذخائر کا استعمال تجارتی حوالے سے کیا جائے گا، اور مزید یہ کہ اسرائیل کا غزہ کی پٹی کے اوپر غیر قانونی طور کے اوپر قبضہ انٹرنیشنل لاء کی وائلیشن ہے۔ خطے کے دیگر ممالک جیسے سعودی عرب، UAE، جارڈن، مصر، ترکیہ اور ایران کو یہ چاہیے کہ وہ اسرائیل کو پیلسٹائن کی یہ زمین کو ہڑپ کرنے سے روکیں، اور ساتھ میں سافٹ پاور اور ڈپلومیٹک پریشرز کا استعمال کرتے ہوئے اسرائیل کو دباؤ میں لائیں تاکہ وہ غزہ کے نیچرل ریسورسز کو اپنے فائدے کے لیے استعمال نہ کر سکے۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔